إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ المزمل کی ابتدائی آیتیں پڑھی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیتوں میں اپنے پیغمبر سے مخاطب ہو کے فرمایا، یا ایہا المزمل، اے چادر میں لپٹے ہوئے پیغمبر، پہلی وحی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر لوٹے، مائی خدیجہ سے کہا زملونی زملونی، چادر اڑا دو چادر اڑا دو، آپ پہ چادر اڑا دی گئی. اس موقع سے یہ آیتیں جب نازل ہوئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مزمل کے لقب سے اس میں یاد کیا گیا. یا ایہا المزمل، اے چادر لپیٹنے والے پیغمبر، قم اللیل الا قلیلا، رات میں قیام کیجئے، آپ رات کا اکثر حصہ کیجئے بجز تھوڑی رات کے، نصفہ آدھی رات کا قیام کیجئے، اب ان قسم ہو قلیلا یا آدھی رات سے تھوڑا کم کیجئے، او زد علی یا آدھی رات سے زیادہ کا قیام کیجئے، ورتل القرآن ترتیلا، اور قرآن مجید کو آپ ٹہر ٹہر کر پڑھا کیجئے. حضرات، ہم سب ماہ رمضان سے گزر رہے ہیں. ماہ رمضان میں روزے کے بعد دوسری اہم عبادت قیام اللیل ہے، جسے تہجد اور تراویح کہتے ہیں. تو آج کے خطبے میں میں اسی عبادت سے متعلق بحث کرنے جا رہا ہوں. سب سے پہلی بات، تین اصطلاحات ہیں، قیام اللیل، تہجد، تراویح. یہ تین الگ الگ عبادتیں نہیں، یہ ایک ہی عبادت کے تین الگ الگ نام ہیں. رات کی نماز کو تہجد بھی کہا جاتا ہے، قیام اللیل بھی کہا جاتا ہے، اور اسی کو رمضان میں جب عشاء کے بعد پڑھا جاتا ہے تو اسی کو تراویح کہا جاتا ہے. یہ تین الگ الگ نمازیں نہیں، تین الگ الگ عبادتیں نہیں. زیادہ تر اس عبادت کو قیام اللیل یا تہجد کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اور آپ قرآن مجید پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر اہل ایمان کی کچھ لازمی صفات جو بیان کی ہیں کہ اللہ سے ڈرنے والے بندے، اللہ کے مطیع و فرما بردار بندے، ان کی زندگیوں میں کون کون سی نیکیاں اور کون کون سے اعمال ہوتے ہیں، تو قرآن مجید کی کئی آیتیں ہمیں بتاتی ہیں کہ تہجد، قیام اللیل، رات کی نماز، یہ مومن کی زندگی کا ایک لازمی جز اور ایک لازمی حصہ ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ فرقان میں عباد الرحمن کی صفات بیان کرتے ہوئے کہا، والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، رحمان کے بندے کون ہیں؟ رحمان کے بندے وہ ہیں کہ جن کی راتیں سجدے میں گزرتی ہیں، قیام میں گزرتی ہیں، رب العالمین کے آگے وہ رکوع اور سجود کر رہے ہوتے ہیں. اور سورۃ سجدہ میں اللہ نے کہا،
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. اہل ایمان وہ ہے کہ جن کے پہلو بستر سے الگ تھلگ رہتے ہیں، وہ بستر پہ جاتے ہیں تو انہیں جہنم یاد آ جاتی ہے، اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، آرام کو قربان کرتے ہیں. یدعون ربهم خوفا وطمعا، وہ اللہ سے دعا کرنے لگتے ہیں تہجد میں، اس سے امید لگا کر، اس سے ڈرتے ہوئے. ومما رزقناهم ينفقون، اور جو کچھ کہ ہم نے انہیں دے رکھا اس میں سے وہ خرچ بھی کرتے ہیں. سورہ زمر میں کہا امن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. بے شمار آیتیں ہیں جو بتاتی ہیں کہ نماز تہجد ایک مومن کی زندگی کا لازم حصہ ہے. اور بھائیو، اس عبادت کی اہمیت کا اندازہ بس اس ایک بات سے لگائیے کہ جب پیارے نبی بنائے گئے، تاج نبوت آپ کے سر پہ رکھا گیا، اقرا بسم ربک الذی خلق کی جو پہلی وحی آئی نا، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان سے آنے والی وحی نے سب سے پہلے جس عبادت کا حکم دیا وہ یہی نماز تہجد ہے. پانچ نمازیں ابھی فرض نہ ہوئی تھیں، پانچ نمازیں 10 سال بعد فرض ہوئی، لیکن نبی ابھی نبی بنے ہیں، رسول ابھی رسول بنے ہیں، آسمان سے آنے والی وحی نے پہلا حکم یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا. سوچئے یہ آخر کتنی بڑی بات ہوگی، یہ کتنی بڑی عبادت ہوگی کہ نبوت اور رسالت کی امانت دیے جانے کے بعد اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر کو پہلا حکم اگر دیا تو نماز تہجد کا دیا. قم اللیل الا قلیلا، کہ رات کا اکثر حصہ آپ قیام کیجئے، تہجد پڑھیے، آدھی رات پڑھیے، آدھی رات سے کم پڑھیے، آدھی رات سے زیادہ پڑھیے. ورتل القرآن ترتیلا، اور تہجد میں قرآن ٹہر ٹہر کر پڑھا کیجئے. نماز تہجد کی اہمیت کے لیے اس سے بڑی بات نہیں ہو سکتی کہ اقرا بسم ربک الذی خلق کی وحی کے بعد سب سے پہلا عملی حکم جو دیا گیا وہ نماز تہجد کا حکم تھا. سورہ بنی اسرائیل میں اللہ نے کہا ومن اللیل فتہجد بہ نافلۃ لک، اے پیغمبر رات میں تہجد کی نماز میں قرآن پڑھیے، نافلۃ لک، یہ زیادتی ہے آپ کے لیے، یہ مزید عبادت ہے آپ کے لیے. بعض مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں یہ کہا کہ یہ جو نافلۃ لک یہ زیادتی اور مزید ہے آپ کے لیے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تہجد فرض تھی گرچہ امت کے لیے وہ نفل تھی. بعض مفسرین کا نقطہ نظر رہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تہجد فرض تھی، امت کے لیے نفل ہو گرچہ. تو اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ نماز تہجد کتنی بڑی چیز ہے. اسی لیے آپ دیکھیے، ویسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نماز تہجد کے فرض ہونے کی بات متفق علیہ نہیں، بعض اہل علم کا نقطہ نظر ہے. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں بھی اس نماز کو چھوڑا نہیں کرتے تھے. سفر میں جب فرض نمازیں ڈسکاؤنٹ ہو جاتی ہیں، قصر کر دی جاتی ہیں، سنتیں معاف کر دی جاتی ہیں، لیکن نماز تہجد سفر میں بھی چھوڑا نہیں کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. سفر میں بھی آپ اس نماز کا اہتمام کرتے تھے. اور مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں من کل اللیل قد اوتر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی تہجد کا معمول یہ تھا رات کے ہر حصے میں آپ نے تہجد پڑھی ہے، رات کی ابتدا میں بھی پڑھی ہے، رات کے درمیان میں بھی پڑھی ہے، رات کے آخری حصے میں بھی پڑھی ہے. یہ اور بات ہے کہ زیادہ معمول رات کے آخری حصے میں پڑھنے کا تھا، اس لیے کہ یہ وہ وقت ہے جس وقت اللہ رب العزت آسمان سے اترا کرتا ہے، نازل ہوا کرتا ہے، تو زیادہ معمول اس وقت پڑھنے کا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور حضرات، نماز تہجد میں اللہ رب العزت نے اتنی برکتیں رکھی ہیں، اتنی سعادتیں رکھی ہیں کہ دنیا اور آخرت کے اعلیٰ مقامات. آپ چاہتے ہیں کہ دین کے حوالے سے، اللہ کی بندگی کے حوالے سے آپ کو اعلیٰ سے اعلیٰ انعامات ملے، اونچے سے اونچے مقامات ملے، اعلیٰ سے اعلیٰ رتبے ملے، اونچے سے اونچے درجے ملے، تو قرآن کہتا ہے کہ یہ رفعتیں، یہ بلندیاں نماز تہجد میں مضمر ہیں. جو تہجد گزار بندے ہوتے ہیں اللہ رب العزت انہیں اعلیٰ مقامات سے نوازتا ہے. چنانچہ اللہ نے کہا
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. اے پیغمبر نماز تہجد میں آپ قرآن پڑھیے تو کیا ہوگا کہ اللہ رب العزت آپ کو مقام محمود پہ فائز کرے گا. آپ جانتے ہیں مقام محمود حشر کے میدان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہا آپ کو ملنے والا اعزاز ہے یہ, جو پوری اولاد آدم میں صرف ایک ہی بندے کو ملے گا اور وہ آپ ہوں گے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کے حق میں سفارش کریں گے یہ مقام محمود, اللہ نے اس مقام محمود کو تہجد کا بدلہ قرار دیا, تہجد کا صلہ قرار دیا. تو پیارے نبی کو نماز تہجد مقام محمود کا مستحق بناتی ہے, تو پھر آپ کے امتیوں کے لیے بھی اس نماز تہجد میں بڑے اعزازات ہیں, بڑے انعامات ہیں. اسی لیے تاریخ پڑھیے, جس نے بھی دین کی خدمت کی ہے, جتنے علماء گزرے ہیں, مفسرین ہو, محدثین ہو, فقہا ہو, عباد ہو, زہاد ہو, نماز تہجد ان کی زندگی کا لازمی عنصر رہی ہے. جنت کی منزل بہت قریب ہے تہجد گزار بندوں سے. پیارے نبی نے کہا یا ایوہ الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام تدخلوا الجنة بسلام. آپ نے کہا اے لوگو سلام کو پھیلاؤ, ایک دوسرے کو کھانا کھلاؤ, رشتوں کو جوڑا کرو, تہجد پڑھا کرو. جب سب لوگ سوئے رہتے ہیں کیا ہوگا, تدخل الجنت بسلام, سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. ایک حدیث میں آپ نے فرمایا جنت میں کچھ ایسے حجرے ہیں, کمرے ہیں جو اتنے صاف و شفاف کہ اندر سے باہر کا حصہ نظر آئے گا اور باہر سے اندرونی مناظر نظر آئیں گے. صحابہ نے پوچھا یہ کمرے کن کو ملیں گے اللہ کے نبی, آپ نے کہا لمن اطاب الکلام واطعم الطعام وبات قائما والناس نیام. یہ کمرے ان کو ملیں گے جو لوگوں سے اچھی بات کرتے ہیں, جو لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں, اور جو رات میں اٹھ کر اس وقت نماز پڑھتے ہیں جب ساری مخلوق سوئی ہوئی رہتی ہے, ان کو اللہ رب العزت جنت کے ان حسین و جمیل صاف و شفاف کمروں کا بسیرا نصیب کرے گا. پانچ چیزیں ہیں, پانچ چیزیں ہیں, پانچ اعزازات ہیں, پانچ انعامات ہیں جو ایک تہجد گزار انسان کو ملتے ہیں. ایک حدیث میں آپ نے فرمایا علیکم بقیام اللیل, لوگوں قیام اللیل کو لازم پکڑو, تہجد کو لازم پکڑو. کیوں؟ کہا فَإِنَّهُ دَأْبُ الصَّالِحِينَ قَبْلَكُمْ. پہلی بات تو یہ ہے تم سے پہلے گزری امتوں میں جتنے نیک لوگ گزرے ہیں ان سب کی معمول, ان سب کا معمول رہا یہ کہ وہ تہجد گزار رہے, وہ تہجد کے پابند رہے. دوسرا کہا وَقُرْبَةٌ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى, اور نماز تہجد اللہ کے تقرب کا ذریعہ ہے, بندے کو رب سے قریب کرتی ہے. تیسرا کہا وَتَكْفِيرٌ لِلسَّيِّئَاتِ, تمہارے گناہوں کا کفارہ بنتی ہے یہ عبادت. چوتھا کا وَمَنْهَاتٌ عَنِ الْإِثْمِ, یہ عبادت تمہیں گناہوں سے روکتی بھی ہے, گناہوں سے قریب جانے سے منع بھی کرتی ہے. پانچواں کا وَمَطْرَدَةٌ لِلدَّاءِ عَنِ الْجَسَدِ, پانچواں فائدہ یہ ہے یہ عبادت تمہاری جسمانی صحت میں بڑا کردار ادا کرتی ہے, بڑی بڑی بیماریوں کو یہ عبادت دفع کر دیتی ہے. اور آج لوگ ہر بات کو سائنس کی بنیاد پہ جانچتے ہیں, سائنسدانوں سائنس کی تحقیق ہے, تہجد کے وقت جاگنا, تہجد کے وقت جاگ کر عبادت کرنا, یہ جو امراض قلب ہیں, دل کے بہت سارے امراض ہیں, ان سے عافیت کا بہت بڑا ذریعہ ہے, جدید تحقیقات یہ کہتی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے سب باتیں ہمیں بتا گئے. اس لیے حضرات رمضان میں تو ہم تراویح کا اہتمام کرتے ہیں الحمدللہ, ہم میں سے اکثر کرتے ہیں, غیر رمضان میں بھی کوشش کریں. ضروری نہیں کہ آپ پوری 8 پڑھیں, آپ شروع کرو 2 رکعات سے, ہر رات 2 رکعات سے ہی, پھر جب 2 رکعات کی عادت ہو جائے تو 4 رکعات پہ آئیے, 4 کی عادت ہو جائے تو 6 پہ آئیے, 6 کی عادت ہو گئی تو پورے 8 پڑھیے. آپ اپنے نفس کی تربیت کیجیے. اور جانتے ہیں 2 رکعات تہجد بھی کتنا معنی رکھتی ہے. ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام بعشر آیات لم یکتب من الغافلین, جو نماز تہجد میں 10 آیتیں پڑھے, صرف 10 آیتیں, تو غافلین کی فہرست سے اس کا نام نکل جاتا ہے, یہ بندہ غافل نہیں ہے. اللہ کی جانب سے آپ کو گارنٹی مل جاتی ہے 10 آیتیں صرف
دس آیتوں کا مطلب کیا؟ قل هو اللہ احد، یہ سورت پانچ آیتیں ہیں، دو رکعت میں آپ نے تہجد پڑھی، فرض کیجئے، ہاں قل هو اللہ احد پہلی رکعت میں پڑھی، دوسری رکعت میں بھی قل هو اللہ احد پڑھی آپ نے، کوئی مسئلہ نہیں، پڑھ سکتے ہیں، ہاں دس آیتیں ہو گئی، کہا اس سے آپ کو یہ ضمانت مل گئی، گارنٹی مل گئی، اللہ کے غافل بندوں میں آپ شامل نہیں ہیں، بیدار ہیں آپ، اللہ رب العالمین کی جانب سے یہ ضمانت مل رہی ہے، دس آیتیں بھی جو تہجد میں پڑھ لے وہ میرے غافل بندوں میں سے نہیں ہے. پھر کہا وَمَنْ قَامَ بِمِئَةِ آیَةٍ كُتِبَ مِنَ الْقَانِتِينَ، اور جو سو آیتیں پڑھ لے تہجد میں تو اللہ کی اطاعت گزار بندوں کی فہرست میں اس کا نام آئے گا. وَمَنْ قَامَ بِأَلْفِ آیَةٍ، اور جو ہزار آیتیں پڑھ لے، كُتِبَ مِنَ الْمُقَنْطَرِينَ، اجر و ثواب، ڈھیروں اجر و ثواب لوٹنے والے بندوں میں اس کا نام آئے گا. اس لیے محترم بھائیوں، نماز تہجد کا اہتمام جیسے ہم رمضان میں تراوی کی شکل میں کرتے ہیں، غیر رمضان میں کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. صحابی رسول عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ لوگ خواب دیکھتے تھے اور پیارے نبی سے فجر کی نماز بعد تعبیر پوچھتے تھے، تو میری بھی آرزو ہوئی کہ کاش مجھے بھی کوئی خواب دیکھے کہ میں بھی پیارے نبی سے تعبیر پوچھوں. فرماتے ہیں میں نے خواب دیکھا، دو فرشتے مجھے پکڑ کے لے جا رہے ہیں. کہاں لے جا رہے ہیں؟ جہنم کی طرف لے جا رہے ہیں. حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں مجھے جہنم کی طرف لے جایا گیا، مجھے میں نے جہنم کو دیکھا، ڈر گیا میں، جہنم کے اندر کچھ لوگوں کو دیکھا جن کو میں پہچانتا تھا، میں نے فوراً کہا اعوذ باللہ من النار، نارے جہنم سے میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں. فرشتوں نے جب دیکھا کہ میں ڈر گیا ہوں، فرشتوں نے اطمینان دلایا کہ تم ڈرو مت. کہتے ہیں یہ خواب دیکھا میں بیدار ہوا، اپنی بہن حضرت حفصہ سے میں نے ذکر کیا جو کہ ام المومنین ہیں، اور حضرت حفصہ نے پیارے نبی سے ذکر کیا کہ عبداللہ بن عمر یہ خواب دیکھ کر پریشان ہو گئے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نعم الرجل عبداللہ لو کان یصلی باللیل، عبداللہ بن عمر بہت اچھے نوجوان ہیں، کاش کہ وہ رات میں تہجد پڑھنے لگ جائیں. راوی حدیث کہتے ہیں اس دن کے بعد عبداللہ بن عمر رات میں بہت کم سویا کرتے تھے. اللہ اکبر، کیسے لوگ تھے، زندگیوں میں ایک بار تبدیلی لاتے وہ تبدیلی پائیدار ہو جاتی، مستقل ہو جاتی اور دائمی ہو جاتی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تہجد کا یہ عالم، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد پڑھتے تھے، پاؤں مبارک میں ورم آ جاتا، اتنی تہجد پڑھتے، پاؤں موٹے ہو جاتے کھڑے کھڑے، اور جب پوچھا جاتا کہ اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہیں، اس قدر تھکنے کی، تھکانے کی اپنے آپ کو کیا ضرورت ہے؟ آپ فرماتے ہیں افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ وہ رب جس نے کہ میرے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کیے، میں اس کی شکر گزاری کر رہا ہوں تہجد پڑھ کے. حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ صحابی رسول ایک رات کا ماجرا بیان کرتے ہیں کہ پیارے نبی تہجد پڑھ رہے تھے، میں بھی جا کے آپ کے بازو کھڑا ہو گیا، آپ کے پہلو میں کھڑا ہو گیا. آپ تنہا تھے تو شامل ہو گئے، تو جماعت بن گئی. حضرت حذیفہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ فاتحہ کے بعد سورہ بقرہ شروع کی، پڑھتے گئے پڑھتے گئے پڑھتے گئے. حضرت حذیفہ کہتے ہیں میں انتظار کرتا رہا کہ آخر کب رکوع کریں گے آپ، پوری سورہ بقرہ ختم ہو گئی. مجھے یقین ہوا کہ اچھا اب رکوع ہوگا کہ سورہ بقرہ ختم ہوئی، لیکن آپ نے سورہ بقرہ کے بعد سورہ نساء شروع کر دی، پڑھتے گئے پڑھتے گئے. حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کی طاقت جواب دی جا رہی ہے، پیارے نبی کی قرآن جاری ہے. کہتے ہیں سورہ نساء ختم ہو گئی، میں سمجھا کہ اب رکوع کریں گے، آپ نے سورہ آل عمران شروع کر، یہی ترتیب ہے حدیث میں، اس رات اسی ترتیب سے پڑھے تھے آپ نے، بقرہ نساء آل عمران. آل عمران ختم ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا، اللہ اکبر، بقرہ نساء آل عمران. اجزاء آج جو اجزاء کی ترتیب ہے اس اعتبار سے دیکھیں نا آپ، تقریباً سوا پانچ بارے. اس رات آپ کی ایک رکعت کی مقدار تلاوت سوا پانچ بارے،
अब इसका यह मतलब भी नहीं कि वो पूरी आठ रकात में भी सवा पांच सवा पांच सवा पांच, ऐसा भी नहीं। वो एक रकात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी पढ़ी कि सवा पांच पारे मिकदारे तिलावत आपकी एक रकात की। अच्छा, तिलावत कैसी? रमजान में हमारी मस्जिदों में बाज मसाजिद में जहाँ कुरान समझना अहम नहीं होता, सुनना अहम नहीं होता, बस कुरान ख़त्म करना अहम होता है, बाज़ हुफ्फाज को आप देखेंगे इतनी रफ्तार से पढ़ते हैं, वो तिलावत नहीं कुरान की शान में गुस्ताखी है कि सिवाय आलमून तालमून के कुछ समझ में नहीं आता ये बेचारा क्या आखिर पढ़ रहा है। जहाँ शबीना उबीना होता है जाके देखो, ये तिलावत नहीं, ये तरावी नहीं, ये इबादत तरावी के साथ गुस्ताखी है। ये सवा पांच पारे आपने पढ़े, फरमाते हैं हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाहु अन्हु, इन सवा पांच पारों के दरमियान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर रहमत वाली आयत से अगर हुआ वहां रुक कर अल्लाह से रहमत मांगी आपने, अजाब वाली आयतों से हुआ वहां रुक कर आपने अल्लाह के अजाब से पनाह मांगी। याद रखो, नफिल नमाज में सुन्नत में इजाजत है कि आप दरमियान तिलावत दुआ कर सकते हैं अल्लाह से, यानी आप पढ़ रहे हैं, फर्ज कीजिए कोई आयत पढ़ रहे हैं, जन्नत का तज़किरा आ रहा है, तो आप नमाज की हालत में कह सकते हैं अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्ना, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्ना। आप पढ़ रहे हैं जहन्नम के अज़ाबात का तज़किरा गुजर रहा है, आप नमाज की हालत में पढ़ सकते हैं, नफिल और सुन्नत में कह सकते हैं अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। आपने पढ़े सूरह निसा, पढ़ी सूरह निसा की इस आयत से गुजरे वसअलुल्लाह मिन फज़ल, अल्लाह से उसका फजल मांगो, इजाजत है आपको नफिल और सुन्नत में, आप दरमियान तिलावत रुक कर अल्लाह से दुआ कर सकते हैं, कहते हैं अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फजलिक, अल्लाह मैं तुझसे तेरा फजल मांगता हूँ। फरमाते हैं हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाहु अन्हु, वो एक रकात सवा पांच पारे और इस सिफत के साथ दुआओं के साथ। फरमाते हैं फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकू किया, रुकू किया, फकाना रुकूहू करीबन मिन क़ियामी, वो रुकू ऐसा था तकरीबन क़ियाम के बराबर। अल्लाहु अकबर, कितने सौ मरतबे अल्लाह की तस्बीह की होगी आपने। हाँ, तो असल मसला ये कि हमारी इबादत आदत बन गई है, हमारी इबादत इबादत ना रही। हम सजदे में जाते हैं, हमारे सजदे की एक मिकदार है, वो हम उठे ना उठे हमारा सर खुद ब खुद उठ जाता है, हमारा इरादा भी ना, वो जो वक्त हमारे सजदे का आदत बन चुकी है ना, हमारा सर खुद ब खुद उठ ही जाता है। शूर इबादत नहीं, प्यारे नबी की इबादतों की ये कैफियत। और एक रात तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहज्जुद में वो आयत पढ़ी, दिल पे इतना असर लिया उस आयत का, पूरी नमाज तहज्जुद वो एक आयत दोहराते रह गए। कौन सी आयत थी? इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िर लहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, ऐ अल्लाह ये तेरे बंदे हैं, तू अगर इन्हें अज़ाब देता है तो अज़ाब देने का हक़ रखता है, और अगर तू इन्हें माफ़ करता है तो तू अज़ीज़ और हकीम है। ईसा अलैहिस्सलाम हश्र के मैदान में अपनी उम्मत के हक़ में सिफारिश करते हुए ये कहेंगे, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहज्जुद में आयत पढ़ी और इस आयत का इतना असर दिल पे लिया, इसी एक आयत को दोहराते रहे दोहराते रहे दोहराते रहे। यकीन कीजिए, इस दोहराने में यकीनन आपके दिल में आपकी उम्मत का दर्द शामिल रहा, आपने अपनी उम्मत के अंजाम की फिक्र को लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी नमाज तहज्जुद में एक आयत दोहराई। तहज्जुद ऐसी हुआ करती है, ये रब से हम कलाम करने वाली इबादत है। नमाज तहज्जुद पांच नमाजों में मस्जिद में हाजिरी देते हैं आप, ये इज्तिमाई ताल्लुक है, लेकिन नमाज तहज्जुद ये अल्लाह रब्बुल इज्जत से बंदे का इनफरादी ताल्लुक है, और हर एक का ये इनफरादी ताल्लुक रब से होना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने अपनी ज़िंदगी में तहज्जुद अक्सर इनफरादी पढ़ी है, रमज़ान में भी इनफरादी पढ़ी है। तीन रातें ऐसी हैं रमज़ान में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरावी जमात के साथ पढ़ी है, तीन रातें। फिर सहाबा की बढ़ती हुई तादाद को देखकर, सहाबा के शौक़ को देखकर आपको डर हुआ कि कहीं ये इबादत फ़र्ज ना हो जाए, इस वजह से चौथी रात आप अपने हुजरे से बाहर ना निकलें, मगर तीन रात जमात के साथ पढ़कर आपने ये बता दिया कि तरावी जमात के साथ पढ़ना सुन्नत है। बस फ़र्ज होने के अंदेशे से आपने पूरा रमज़ान कंटिन्यू नहीं किया, कहीं फ़र्ज ना हो जाए, लेकिन तीन दिन पढ़ के बता दिया कि तरावी जमात के साथ पढ़ना सुन्नत है। इसलिए भाइयों, तरावी
بہتر جماعت کے ساتھ پڑھنا افضل ہے. اجازت ہے آپ کو گھر میں بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن جماعت کے ساتھ پڑھنا افضل ہے. حضرت ابو بکر صدیق کے زمانے میں انفرادی ہی ہوتی تھی تراویح, ہر کوئی اپنے اپنے طور پر. حضرت عمر کے زمانے میں بھی ابتدا میں سب اپنے اپنے طور پہ پڑھتے تھے, جماعت کے ساتھ نہیں ہوتی تھی. ایک رات حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے دیکھا مسجد نبوی میں کہ لوگ تراویح پڑھ رہے ہیں, کوئی اکیلا پڑھ رہا ہے, کہیں دو افراد کی جماعت ہے, کہیں تین افراد کی جماعت ہے. عبداللہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا یہ کیا بات ہے, لوگ اس طرح ایک ہی مسجد میں منتشر عبادت کر رہے ہیں, کیا ہی اچھا ہوگا ان سب کو ایک امام کے پیچھے اکٹھا کر دیا جائے, کیا ہی اچھا ہوگا ان سب کو ایک امام کے پیچھے کر دیا جائے. آپ نے عبید بن کعب کو حکم دیا, امام بنایا تراوی کا. اس لیے کہ عبید بن کعب یہ وہ صحابی ہیں کہ جن کی حسن تلاوت کی شہادت پیارے نبی نے دی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبید سے کہا کہ عبید اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تم سے سورہ بینہ سنوں, عبید بن کعب نے کہا, رو پڑے عبید بن کعب, کہا اللہ کے نبی اللہ نے میرا نام لیا کیا؟ کہا کہ ہاں اللہ نے تمہارا نام لے کے کہا کہ عبید بن کعب سے پیغمبر سورہ بینہ سنیے. رو پڑے اور سورہ بینہ انہوں نے سنائی. تو اس لیے عبید بن کعب رضی اللہ عنہ کے حسن تلاوت کی گواہی اور شہادت پیارے نبی نے دے رکھی تھی. تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے عبید بن کعب رضی اللہ عنہ کو امام بنایا اور وہاں سے تراویح کی نماز پورا رمضان مستقل جماعت کے ساتھ ہونے لگی. یہ کوئی نیا کام حضرت عمر نے نہیں کیا, وہی کام جو تین رات پیارے نبی نے کیا تھا اسی کو ایک دائمی شکل دی حضرت عمر. اور اس کے بعد راوی حدیث کہتے ہیں جب تراوی جماعت کے ساتھ ہونے لگی, عبید بن کعب پڑھانے لگے, پوری مسجد نبوی بھری ان کے پیچھے پڑھنے لگی, تو حضرت عمر ایک اور دن نکلے, دیکھا کہ ایک امام کے پیچھے پوری جماعت پڑھ رہی ہے, تو حضرت عمر نے دیکھ کے کہا نعمت البدعۃ ہذی, نعمت البدعۃ ہذی, کیا انوکھا منظر ہے یہ, کیا انوکھا منظر ہے. لوگ جو کہتے ہیں کہ بدعت میں بدعت حسنہ بھی ہوتی ہے, بدعت سیئہ بھی ہوتی ہے, اچھی بدعت بھی ہوتی ہے, خراب بدعت بھی ہوتی ہے, وہ یہاں سے دلیل لیتے ہیں. حضرت عمر نے کہا کیا اچھی بدعت ہے, یہ اصطلاحی بدعت نہیں, یہ عربک لینگویج میں بدعت کے لفظی معنی انوکھی چیز, انوکھی چیز کو بھی بدعت کہا جاتا ہے. تو حضرت عمر نے یہاں اس معنی میں بدعت بولا تھا کہ کیا انوکھا منظر ہے یہ, یہ نہیں کہ بدعت حسنہ ہو رہی ہے, اچھی بدعت ہو رہی ہے, اس معنی میں نہیں بولا حضرت عمر نے. جو لوگ یہ معنی لیتے ہیں وہ ان کی جہالت کی دلیل ہے اور عربی زبان سے ناواقفیت کا ثبوت ہے. بدعت ہر بدعت گمراہی ہے, یہاں کوئی بدعت حسنہ بدعت سیئہ اچھی اور بری بدعت کی تقسیم ہے ہی نہیں, کل بدعت ضلالہ. تو حضرت عمر نے جماعت کے ساتھ ہونے والی اس نماز کو دیکھ کے کہا نعمت البدعۃ ہذہ, کیا اچھا منظر ہے, کیا انوکھا منظر ہے. اور سچ مچ نماز تراویح میں, تہجد میں لمبا قیام جب ہوتا ہے, اللہ اکبر, عجیب روحانی منظر ہوتا ہے. اور بندے اگر احساس بندگی کے ساتھ شعوری عبادت کریں, اس تھکنے میں بھی بڑا مزہ آتا ہے, اس کھڑے ہونے میں بھی بڑا مزہ آتا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے بڑے بزرگ بھی سبحان اللہ کتنے جذبے کے ساتھ, ہمارے معصوم بچے بھی نماز تراویح میں لمبا لمبا قیام امام کے پیچھے کیا کرتے ہیں. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ رمضان ہو کہ غیر رمضان, کبھی آپ نے 11 سے زائد نہیں پڑھی. 8 رکعت تراویح, تہجد اور 3 رکعت وتر. اسی لیے افضل یہ ہے کہ استعداد کی پابندی کی جائے, لیکن چونکہ نفل عبادت ہے کوئی زیادہ پڑھتا ہے تو جائز ہے, مگر اس کو وہ سنت رسول نہ بولے. زیادہ پڑھ کر اسے سنت رسول بولتے ہیں آپ تو نبی کی طرف ایک ایسا عمل منسوب کر رہے ہیں جو پیارے نبی نے نہیں کیا, اور یہ بہت بڑی غلطی ہے. اس اصل چیز یہ ہے آپ نے جو تعداد جس کا اہتمام کیا اس تعداد کا اہتمام کیا جائے, اس تعداد کی پابندی کی جائے. اور ویسے ایک بات یاد رکھیے, نماز تراویح میں کمیت سے زیادہ کیفیت مطلوب ہے. کیا مطلب؟ کتنی پڑھنی چاہیے اس سے زیادہ اہم یہ ہے کہ کیسی پڑھنی چاہیے, یہ زیادہ اہم ہے. نماز تراویح کی خصوصیت یہ ہے اور ہونی چاہیے, اس کا قیام فرض نمازوں سے لمبا ہونا چاہیے, اس کے رکوع فرض نمازوں سے لمبے ہونے چاہیے, اس کے سجدے اور نمازوں سے لمبے ہونے چاہیے.
طول قیام، طول رکوع، طول سجود، یہ اس نماز کی خصوصیت ہے۔ اسی لیے گرچہ جماعت کے ساتھ جب ہوتی ہے کچھ لوگوں کو، بزرگوں کو کچھ تکلیف ہوتی بھی ہے، لیکن وہ تکلیف برداشت کر لینی چاہیے تاکہ اس عبادت کی روح باقی رہے۔ طول قیام، طول رکوع، طول سجود، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو افضل ترین عبادت قرار دیا۔ رب العزت سے میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو اس عبادت تراویح کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بعض لوگ یہ غلطی کرتے ہیں، ان کے نزدیک تراویح اہم نہیں ہوتی، قرآن ختم کرنا اہم ہوتا ہے، بزنس اہم ہوتا ہے۔ ایک ہفتے میں قرآن ختم کر لیے، باقی تین ہفتوں کی تراویح چھٹ، یا ایک عشرے میں قرآن ختم کر لیے، باقی دو عشروں کی تراویح چھٹ۔ کیوں بھائی، قرآن تو ختم ہو گئے۔ قرآن ختم کرنا کوئی اہم نہیں ہے، تراویح 30 دن کی، 29 دن کی پابندی، یہ زیادہ اہم ہے۔ آپ قرآن ختم نہ کرو کوئی بات نہیں، لیکن پورے مہینے کی تراویح کا اہتمام کرو، یہ ضروری ہے۔ ایک تو پورے مہینے کی، اور دوسرے جب امام کے پیچھے آپ پڑھتے ہیں نا، تو امام کے ساتھ ہی مسجد سے رخصت ہونا، یعنی درمیانے نماز آپ چھوڑ کے نکل جاتے ہیں تو پوری رات کا ثواب نہیں ملے۔ حدیثوں میں جو امام کے ساتھ تراویح پڑھے، تہجد پڑھے، امام کے نماز سے فارغ ہونے تک رہے، پوری رات تہجد پڑھنے کا ثواب، پوری رات تہجد پڑھنے کا ثواب، یعنی شروع سے آخر تک آپ امام کے پیچھے رہے وتر ختم ہونے تک۔ تو آپ نے گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ تراویح پڑھی ہے، لیکن ثواب پوری رات کا ملا ہے کہ آپ نے امام کے ساتھ شروع کی نماز اور امام کے ساتھ ختم کی۔ اگر آپ نے امام کے ساتھ ختم نہیں کی تو آپ کو صرف وہ ڈیڑھ گھنٹے کا ثواب ملے گا، پوری رات کا ثواب نہیں ملے گا۔ کیسے مسئلہ؟ 8 رکعت کے بعد چلے گئے آپ، وتر نہیں پڑھی آپ نے امام کے ساتھ، ابھی امام کی نماز باقی ہے وتر، تو آپ کو صرف وہ جو ڈیڑھ گھنٹہ پڑھے اتنا ہی ثواب ملے گا۔ تو جو لوگ شروع سے آخر تک امام کے پیچھے رہتے ہیں، امام کے ساتھ نماز ختم کرتے ہیں، ان کے لیے یہ انعام اور بشارت ہے، پیارے نبی نے کہا کہ وہ پڑھتے ایک گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ آئیں، لیکن اجر و ثواب پوری رات تہجد پڑھنے کا، پوری رات عشاء سے فجر تک تہجد پڑھنے کا اجر و ثواب ملے گا۔ اس لیے محترم بھائیوں، پورے مہینے کا اہتمام کیجئے، اور ہر دن امام کے ساتھ تہجد، امام جب وتر ختم کرتا ہے اس کے بعد ہی آپ سب رخصت ہوں۔ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم سب کو، آپ سب کو اس ماہ مبارک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ماہ رمضان کی ہلکی سی ناقدری سے بھی اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ جو لوگ صحت مند ہیں، تندرست ہیں، اور اس کے باوجود روزہ خوری کے شکار ہیں، یعنی روزہ نہیں رکھتے ہیں، اللہ سے ڈریں۔ لوگ سننے میں آتا ہے کہ ایک بڑی تعداد، اچھی خاصی تعداد روزہ نہیں رکھتی ہے، لوگ ہوٹلوں کے پاس چائے پیتے ہوئے نظر آتے ہیں، صحت مند جسم اور ہوٹلوں کے پاس چائے پیتے نظر آتے ہیں ماہ رمضان۔ شرم آنی چاہیے، شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کو کہ جو صحت رکھتے ہوئے، تندرستی رکھتے ہوئے روزہ چھوڑتے ہیں، روزہ خوری کے شکار ہے۔ روزہ مت چھوڑیں، اللہ سے توبہ کریں، روزے کا اہتمام۔ اور نہ صرف روزہ، ماہ رمضان یہ عبادتوں سے معمور مہینہ ہے، عبادتوں سے معمور مہینہ، ہر عبادت میں ہماری حصہ داری ہو۔ روزہ تو رکھیں گے ہی، تراویح تو پڑھیں گے ہی، قرآن مجید اپنے طور پر پڑھنے کی کوشش کریں، اللہ نے توفیق دی تو ختم کرنے کی کوشش کریں، ذکر کریں، دعا کریں، اللہ سے مناجات کریں، کثرت سے صدقہ و خیرات کریں، آپ کے مال میں زکوٰۃ واجب ہو چکی ہو تو زکوٰۃ نکالا کریں۔ یہ پورا مہینہ عبادتوں سے معمور ہونا چاہیے، اپنی دنیاوی مشغولیتوں اور مصروفیتوں کو جس قدر کم کر سکتے ہیں اس مہینے میں کم کیجئے، دنیا کمانے کے لیے۔ باقی سال کے 11 مہینے ہمارے پاس، آپ کے پاس موجود ہیں، یہ مہینہ عبادت کے لیے آتا ہے۔ اور جیسے ہم نے بتایا کہ علماء سلف کا معمول تھا، اس مہینے کی آمد پر وہ درس کے حلقات بند کر دیتے تھے، جو تفسیر پڑھانے والے، تفسیر کا حلقہ بند، حدیث پڑھانے والے، حدیث کا حلقہ بند۔ کیوں؟ کہتے عبادت کا مہینہ آ گیا، قرآن کا مہینہ آ گیا ہے، یہ ایک مہینہ ہم قرآن کے ساتھ رہیں گے، باقی 11 مہینے ہیں تعلیم و تعلم کے لیے، سیکھنے سکھانے کے لیے۔ اس لیے محترم بھائیو، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ بزنس نہ کرو، تجارت نہ کرو، دنیا کرو، لیکن بیلنس رہے۔ اس مہینے میں آپ کی دنیاوی مصروفیتوں پر آپ کی دینی مصروفیتیں غالب آنی چاہیے، اور اس مہینے میں آپ کی اور ہماری زندگیوں میں ایک نمایاں اور اچھی تبدیلی نظر آنی چاہیے۔ رب العزت
العزت ہم سب کو اس بات کی توفیق نصیب فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.